शौकत सिद्दीकी साहब को 3 साल आपने दरखास्त में कहा है कि शौकत सिद्दीकी साहब को और डीजीसी साहब को बुलाया जाए अदालत की तरफ से। आपकी दरखास्त में पॉइंट नंबर 22 है कि बेनजीर भुट्टो को भी इस तरह का रिलीफ दिया गया था ऑडियो स्कैंडल में। उसमें जस्टिस कयूम और उस वक्त के जो एहतसाब कमीशन के चेयरमैन थे सेनेटर जो अब आपके रिलेटिव भी हैं, तो उनकी ऑडियो लीक हुई थी सेनेटर सैफुर रहमान साहब की और उस वक्त के जस्टिस कयूम की। अगर अदालत जुनैद सफदर के अब फादर इन लॉ उनको बुलाती है तो वो आएंगे और आप इस चीज को कंडेम करेंगी कि उस तरह की जो ऑडियो लीक हुई थी कि बेनजीर को 7 साल की सजा दी जाए? बहुत शुक्रिया। एक तो उसका फैसला हो चुका हुआ है, दूसरा मेरे केस से मुतालिक मुझसे बात करें। आपने केस में लिखा है मैडम आज आपके यकीनन वीडियो आपने बहुत गौर से देखा होगा। मेरे प्रोग्राम का आगाज आज इसी से होगा कि सवाल आपने सुना कि क्या खूबसूरत सवाल था कि बेनज़ीर भुट्टो को जिस तरह से इन लोगों ने फंसाया था और जो टेप्स पकड़ी गई और जिसके बाद रिलीफ भी मिला अदालत से कि प्रूफ हो गया। आज बेनज़ीर भुट्टो को इस्तेमाल कर रही है ये खातून अपने हक़ में कि इनके ख़िलाफ़ जो जज अरशद की कहानी आती है वो बिल्कुल एहतसाब ब्यूरो के साबिक चेयरमैन सैफुर रहमान जो आज इनके समधी हैं मोहतरमा के कि इनके बेटे की उसकी बेटी से शादी हुई है और वो पिछली हुकूमत में भी करप्शन में मुलविस रहा। बहुत से लोग बता चुके हैं, इन वीडियोज़ में बताया गया है कि वो चाइना के हर विज़िट में हर एनर्जी जो सौदा हुआ है पाकिस्तान में और कतर से जो कुछ भी और कतरी ख़त भी उसी ने लिखवाया था। तो ये है हमारे लीडर, ये वोट को इज़्ज़त दो जो मांगते हैं कि ये सारे, क्योंकि इन्हें पता है कि आम आदमी तो सोच भी नहीं सकता कि ये लोग क्या खेल खेल रहे हैं। मगर मैं सलूट करता हूँ इस रिपोर्टर को जिसने सवाल पूछा, मगर खातून किस तरह काट के चली गई कि जी मुझे आपको तो सब पता है कि मैंने जो अदालत में कहा है, और गायब हो गई खातून। तो ये है हमारी सियासत बेरहम। इन्होंने जो बेनज़ीर के साथ किया था आज ये सब कुछ इनके सामने आ रहा है। और जो लोग ये कहते हैं ना कि ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, बखुदा आज इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ बैठ जाए ना और इनकी बातें मान ले तो ये आज अपने मफाद के लिए आप सबको कुर्बान कर देंगे जो इनका वोटर है। और एक्सटेंशन में इन्होंने यही किया ना बाजवे की, और जो पिछले दिनों सारे वाक़यात हैं उन्हें ज़रा जोड़ के देखिए। ये जिस तरह खामोशी से चले गए कि शहबाज शरीफ पे रख दिया कि उसने भगवाया, और यकीनन उसने भगवाया, मगर नवाज शरीफ को ख़ुद भी तो अल्लाह ताला ने दिमाग दिया ना। 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहे आपके मुल्क के, इतने एटॉमिक रियासत के और दुनिया के सबसे स्ट्रेटजिकल ख़ित्ते में जो मुल्क है जहाँ सारे दुनिया की नज़रें हैं, उस मुल्क के वो 3 बार प्राइम मिनिस्टर है। मगर इन्हें सब कुछ अपने आप को अपने लिए इस्तेमाल करने के लिए आता है। तो बहरहाल जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, और अच्छा लगे वीडियो तो शेयर भी कर लें। हम अपने मौज़ूआत की तरफ आगे बढ़ते। देखिए, मैं शुरू यहाँ से करूँगा कि इंसानी तारीख़ पर निगाह डालिए तो आपको हर एंगल से सोफिस्टिकेटेडली देख लें, जुल्म के साथ देख लें, जबर के साथ देख लें, इंसाफ कानून के नाम पे देख लें, हुक्मरानी हमेशा डंडे की रही है। मैं जो मज़ाहिब हैं उनके हवाले से बात करने की कोशिश नहीं करूँगा कि लोग नाराज़ हो जाते हैं, हालांकि असल लॉजिक वहीं से आती है। सिर्फ इतना कहूँगा कि जब फ़िरौन के दरबार में जादू और असे का मुकाबला हुआ तो जादू हार गया था और असा जो डंडा था वो जीत गया था। और हम दर्जनों सैकड़ों ऐसे वाक़यात, ये निज़ाम जो है जमहूरी हों, वो फाशिज़म पे खड़े हों, वो फ़ौजी हुकूमतें हों, कोई भी हों, कि कंट्रोल डंडे से होता है। कि ये इंसाफ कानून ये क्या है? डंडा है ना, कि आप नॉर्मल रहेंगे, जो बिहेव करेंगे और जो विद इन कॉन्स्टिट्यूशन कहिए, विद इन लॉ कहिए आप रहेंगे तो आपको आराम से जीने दिया जाएगा। मगर आप उससे बाहर निकलेंगे तो डंडे का इस्तेमाल होगा। अब इसी के साथ चीज़ों को गौर से देखिए कि बात का बतंगड़ तो खान साहब ने खुद बना दिया। लोग कह रहे हैं कि जी देखें, ये पहली सियासी पार्टी थी जो फ़ौजियों को साथ लेके चलना चाहती थी, और पीपल्स पार्टी और नून लीग के मुकाबले में
اس کا ایک اچھا پوسٹر تھا کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ اس سے بہت خوش تھی اور یہ سیاسی پارٹی اس سے بہت خوش تھی. مگر سچ یہ ہے کہ یہ سیاسی پارٹی کبھی بھی آرمی اسٹیبلشمنٹ کو لے کے نہیں چل رہی تھی. آرمی اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کے چل رہی تھی. ان کو بنایا انہوں نے ہی تھا اور اس کے سارے ثبوت موجود ہیں. اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے اس جملے پر کہ یہ سیاسی پارٹی بنا ہی اسٹیبلشمنٹ نے تھی اور پاکستان میں یہ ایک نارمل سی بات ہے. اور اس کا جو طریقہ کار ہے حکمرانی کا وہی ضیاء الحق والا اسٹائل. ہر دور میں یہ اسٹیبلشمنٹ اسی طرح کی حکومتیں بنواتی ہے. نواز شریف کو بھی لائی تو اسلامی نظام سے قریب دکھایا گیا اور بے نظیر بھٹو کو، پیپلز پارٹی کو، اس کو سیکولر، غدار اور پتہ نہیں کیا کیا نام دیے گئے. آج خان صاحب کیا کر رہے ہیں؟ نوٹیفیکیشن بہت سے لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ 1 ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک آپ اپنی گاڑی میں بھی بیٹھ کر اپنی مرضی کا میوزک نہیں سن سکتے، اپنی مرضی کی کوئی کیسٹ نہیں لگا سکتے یا سی ڈی نہیں لگا سکتے. آپ کو نعت سننا ہے، ہم سننا ہے یا تلاوت سننا ہے. آپ کی پرسنل لائف جو ہے وہ ختم کر دی ہے. ضیاء الحق بھی خبر میں بے قرار ہوتا ہوگا کہ یار ایسے طریقے تو مجھے بھی نہیں آتے تھے. اگر اس وقت عمران خان ہوتا یا جو اسے آج سمجھا رہے ہیں یہ باتیں وہ میرے ساتھ ہوتے تو 10-15 سال اور نکل سکتے تھے. آپ اندازہ لگائیے کہ مسائل کیا ہیں اور حکومت کر کیا رہی ہے. جب یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم تبدیلی لائیں گے، تبدیلی لا رہے ہیں، لا چکے ہیں، تو آج کی مہنگائی پر اگر نگاہ ڈال کر دیکھ لیں کہ کل ہی بجلی کی قیمت بڑھائی ہے. آج شوکت ترین کے مذاکرات عروج پر ہوں گے. صبح ہوئی ہیں یہاں امریکہ میں اس وقت اور کہا جا رہا ہے کہ سخت ترین شرائط پر IMF سے مذاکرات ہوں گے جس میں بہت بڑے پیمانے پہ جو سبسیڈری ہے مختلف 375 ارب روپے کی جو دے رہے ہیں یہ اسے بھی ختم کرنا ہوگا. اور یہاں تک کہ فوڈ اور کموڈیٹی جو ہیں اس پر بھی زور لگایا جا رہا ہے IMF کی طرف سے وہ ختم کی جائے. بہت سی چیزیں تو ماننی پڑیں گی. ہو سکتا ہے بہت سی نام یہ منوا لیں مگر مہنگائی آئے گی اور یہ جو بجلی پہ پیسے بڑھائے ہیں آج پیٹرول پہ بڑھ جائیں گے. یہ سب ان کو مذاکرات میں بیٹھنے سے پہلے خوش کرنے کا ایک طریقہ ہے. ڈالر کی جو سچویشن ہے، پھر جو غربت جس طرح بڑھ رہی ہے. وہ رات ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں تعلیم بڑھ رہی ہے. ہاں مجھے بھی پتہ ہے شہری علاقوں میں تعلیم بڑھ رہی ہے مگر رابرٹ مگابے کا ایک بہت مشہور قول ہے کہ معاشرے میں اگر تعلیم بڑھ رہی ہو مگر روزگار کے مواقع نہ ہوں اور نوجوان تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنے اطراف میں دیکھتے ہوں کہ تعلیم حاصل کرنے والے تو غریب ہیں، بے روزگار ہیں مگر مجرم امیر ہیں، تو اس معاشرے میں تشدد بڑھتا ہے. اور آج کے پاکستان میں یہ بہت واضح طور پہ نظر آ رہا ہے. پھر دیکھیں یہ بات تو اب بہت عام کہی جا رہی ہے نا کہ خان صاحب اکتوبر میں یہ پوسٹنگ نہیں ہونے دیں گے جنرل نظیم انجم کی یا ان کی جگہ کہ جن بھوتوں کا مسئلہ ہے. اور اس پہ آپ میں سے جو میرے دوست تحریک انصاف میں برا نہ مانے، برا یوں نہ مانے کہ کوئی لنگر آن کرنے کی وجہ نظر نہیں آتی نا. بہت واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب بے مقصد اس کو لنگر آن کر رہے ہیں. اور پھر بہت سارے ویڈیوز مخالفین نہیں لاتے ہیں یقیناً کہ جناب ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ پتلوں پر کیلے وہ سوئیاں چبوتے ہوئے پکڑی گئی ہیں چیزیں. یہ بہت بڑے پیمانے پہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور میں پھر بار بار کہوں گا کہ اگر ایسا کچھ نہیں ہے تو پوسٹنگ کریں، بات ختم کریں، لڑائی ختم کریں اور دشمنوں کو موقع نہ دیں نا. ہم جیسے دشمنوں کو کہہ لیجئے کہ نہ دیں. اگر آپ یہ حرکت نہ کرتے تو ہم اس وقت یہ باتیں گفتگو نہ کر رہے ہوتے. مگر کہنے والے کہتے ہیں کہ نہیں وہ اکتوبر میں نہیں کریں گے. میں نے کل بھی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اقتدار کو خطرہ ہے. اب ان 15 دنوں میں جو شور شرابہ ہوگا اور طرح طرح کی گفتگو، اب تو سنجیدہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا نا کہ معاملہ سنجیدہ سے سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے. اور پھر
جب یہ دیکھا جائے کہ امریکن ہیڈ آف دی چانسلری لاہور کی وہاں کے بیٹھ جاتی ہے مریم نواز کے پاس، وہ امریکہ جو اصل میں نواز شریف حکومت سے ناراض تھا کہ سی پیک اس نے بڑھایا، مگر آج کی ضرورت یہ ہے کہ نہیں، انہیں لیجیٹمیسی دینی ہے، کیونکہ وہی ہیں وہاں پر امریکن ایجنڈے کے ساتھ اگر جو کھڑے ہو سکتے ہیں، جو یہ حکومت کر رہی ہے عمران حکومت یا اسٹیبلشمنٹ، تو سیاسی تقاضے بدلتے رہتے ہیں نا، وہ ان کے ساتھ بیٹھ گئے، مگر جیسی وہ ان کے ساتھ ہیڈ آف دی چانسلری لاہور کی پولیٹیکل ایڈوائزر کانسلیٹ کی جب جاتی ہیں تو فوراً آپ نوٹ کریں کہ بیجنگ سے ایک ٹویٹ آتا ہے۔ ٹویٹ کون کرتا ہے؟ میرے خیال میں ان کا لیجن چاؤ نام ہے، یہ پاکستان میں ڈی سی ایم بھی رہے ہیں، جو نائب ایمبیسڈر کراتا ہے، اور اس میں چائنیز حکومت کے اسپوکس مین ہیں، اور بہت کہتے ہیں اسٹرانگ اور بہت ہی میچور اور بڑے ذہین آدمی ہیں۔ ان کا ٹویٹ ہے جو عمران خان کی، جس میں تعریف کی گئی ہے، حکومت کی تعریف کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ جناب جو آپ لوگوں نے ایفرٹس کیے ہیں انڈسٹریل کارپوریشن میں چائنا اور کے ساتھ مل کے، وہ قابل تعریف ہیں اور ہسٹوریکل ہیں۔ اچھا، یہ چائنیز ہے نا، یہ بہت اوپن ڈپلومیسی نہیں کرتے، یہ بہت ہی علامتی، سمبولک اور معنی خیز، کہ جس کو کہتے ہیں نا کہ اچھے شعر کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ پڑھنے والا، ہر پڑھنے والا اس کو اپنے بیک گراؤنڈ میں دیکھتا ہے اور اس کو سمجھتا ہے، محسوس کرتا ہے، تعریف کرتا ہے۔ تو چائنیز جو ڈپلومیسی ہے وہ بھی بالکل ایسی ہے۔ تو دونوں طرف سے یہ بتایا گیا کہ وہ چائنیز جو سی پیک کے حوالے سے عمران خان سے ناراض ہیں، 2020 سے لے کے اب تک چائنیز پرائم منسٹر نے بھی فون نہیں کیا اور پریزیڈنٹ نے عمران خان کو، مگر آج وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے کہ وہ کیا کہتے ہیں سندھی پنجابی میں، اینج سے پھر اینج سے ہی، کہ انہوں نے اس کی تعریفیں شروع کر دی کہ ہم اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور امریکہ نے یہ سمبولک جو میٹنگ ہوئی مریم نواز سے، بتایا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ جی ووٹ لے کے تو آتے ہیں نا، ان کے فالوئنگ ہے بہت بڑی، کنٹونمنٹ بورڈ کا الیکشن جیتے ہیں، تو یہ بہت ہی سمبولک ملاقات، اور کہنا چاہیے ٹویٹ آیا ہے دونوں طرف سے، اور گریٹ گیم کا آپ اسے ایک پارٹ کہہ سکتے ہیں جو خطے میں ہو رہا ہے۔ پھر آپ نے وہ سنا ہوگا کہ کرپشن کے خلاف خان صاحب، اسٹیبلشمنٹ، خان صاحب نہیں، میں تو اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں کہ کرپشن کے خلاف ہے، مگر زرداری کو سلام ہے کہ اس ڈیموکریسی کو جو نقصان یہ پہنچا سکتے ہیں کمال طریقے سے پہنچا رہے ہیں، کہ سراج درانی نیب کو مطلوب ہے مگر وہ بھاگ گئے۔ کون سراج درانی؟ جو اسپیکر اسمبلی ہیں سندھ کے، کہ جناب اثاثے اور ان کی جو کاروبار آمدنی کے ذرائع ہیں وہ میچ نہیں کرتے۔ انہیں کے یہاں سے کہا جاتا ہے نا کہ ان کے خاندانی گھر سے اربوں روپے نکلے، غائب ہو گئے، پتہ ہی نہیں چلا۔ پاکستان کا تو خیر یہ حال ہے کہ ایک سٹنگ ڈی جی رینجر نے کراچی میں بیٹھ کر صحافیوں سے کہا کہ یہ درست ہے کہ لانچوں سے اربوں روپے پکڑے گئے، مگر وہ اربوں روپے شو نہیں کیے گئے کہیں، ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں کٹی۔ تو سب ایک سے ایک ہے، مطلب کسی معاشرے میں ہو سکتا ہے کتنا بڑا افسر ڈی جی رینجر صحافیوں سے بیٹھ کر کہے کہ اربوں روپے لانچوں سے پکڑے گئے، مگر نہ وہ اربوں روپے ظاہر کیے گئے، نہ ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر کٹی، نہ کھا لیے گئے۔ تو اس میں سراج درانی بھی ہاتھ دھو رہا ہے، اور ایسے درجنوں، سینکڑوں، ہزاروں لوگ مل کے ہاتھ دھو رہے ہیں۔ پھر بڑی ایک اہم خبر جو یقیناً آپ نے بہت سو نے پڑھی ہوگی کہ سوشل میڈیا پر پابندیوں کا، سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کا، میڈیا کو کنٹرول کرنے کا بل فائنلی لاگو کر دیا گیا کل۔ اس میں جو بہت دلچسپ ہے نا، جیسے نیب کا آرڈیننس آیا ہے کہ بیوروکریسی بھی معاف، جو طاقتور طبقے تھے وہ سب معاف ہیں، سیاستدان بھی معاف، اور جاگیردار بھی معاف، تاجر بھی معاف، سب معاف ہو گئے نا۔ آپس میں ایک دوسرے کو این آر او دے لیا، مگر خاصا این آر او نہیں دیں گے۔ اسی طریقے سے اس خبر کو پڑھیں جو آرڈیننس کل آیا ہے میڈیا کے حوالے سے، کہ پہلے کہہ رہے تھے نا کہ ہر سوشل میڈیا کمپنی کو پاکستان میں آفس کھولنا پڑے گا، 6 ماہ کی مدت دی گئی تھی کہ اس دوران آپ آفس کھول لیں، تو اس پہ ٹویٹر نے، فیس بک نے، لنکڈ ان نے، سب نے منع کر دیا کہ جی ہم نہیں کھولیں گے، جہنم میں جاؤ، اگر تم بند کرتے ہو تو بند کر دو۔ اس میں نقصان تو پاکستان کا تھا نا میجر۔ تو اب اس میں کہا گیا ہے کہ 6 مہینے کی شرط کو نرم کر دیا گیا ہے، اپنی
सोआबदीद पर जब वो महसूस करें खोल लें, मगर ना खोलें मतलब ये कि ना खोलें तो कोई बात नहीं, उन्हें एनआरओ दे दिया गया क्योंकि पता था कि ऐसा उनके बस में नहीं है। अब आगे क्या है कि जो प्लेटफॉर्म है, जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं, उनका कंटेंट, जैसे मैं हूँ, मेरी बात बुरी लगेगी तो ये पाकिस्तान में बंद हो जाएगा। मुझ पे ये जोर लगाया जाएगा कि मैं वहाँ के 20 लाख रुपए दूँ, जो मैं टका नहीं कमाता इससे, जो सिर्फ आप लोगों का और अपना दिल पिशौरी करता हूँ। मुझे ये कहा जा रहा है कि मैं 20 लाख रुपए आके वहाँ जमा कराऊँ और चेक एंड बैलेंस के जो उनका ड्रामा है उसके ज़रिए ये मेरा सब कुछ चेक हो और जब चाहें वो मुझे हुक्म नाफिज कर दें। मुझे इन अकल के अंधों को कोई समझाए कि लाखों लोग मुझ जैसे अपना बैठे दिल पिशौरी कर रहे हैं, आप बंद कर देंगे। तो मैं इसमें आप लोगों को ये बता दूं कि जब बंद हो जाए तो मुझे बताइएगा कि एक ज़माने में जब मैं एक बहुत बड़ी वेब के लिए वेब चला रहा था, लाहौर से ऑफिस था मेरा, तो वहाँ मैंने एक दिन वॉइस ऑफ अमेरिका खोली तो वॉइस ऑफ अमेरिका लड़कों ने बताया कि जनाब ये यहाँ नहीं खुलती, ये बैन है। तो वहीं पे एक लड़का बैठा था, उसने कहा फाक भाई मैं खोल के देता हूँ। तो उसने 2 मिनट में खोल दी। उसने कहा कोई चीज़ बंद नहीं हो सकती आज की दुनिया में, जो चाहे ये लगा ले 2 मिनट में खुल जाएगी। तो ऐसे लोग यहाँ मौजूद हैं, पाकिस्तान में मौजूद हैं, हर चीज़ खुल जाएगी और अल्टरनेट तो आ जाते हैं ना कि ज़रूरत ईजाद की माए। तो जनाब इनकी हालत ये है कि वो काम करते हैं जो इनके इख्तियार में ही नहीं है, मगर ये सिर्फ दिखाने के लिए, बताने के लिए। इस सिचुएशन में देखें कि ये कहाँ तक लेके जाएंगे मुल्क को। अब कहा जा रहा है कि जनरल फैज़ अमीर जो ना छुट्टी पे चले गए, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया पेशावर कोर्ट को। कुछ कह रहे हैं कि 18 तारीख को वो ज्वाइन करेंगे, कोई कह रहा है 21 को करेंगे। मतलब रोज़ एक नया क्यास पैदा हो रहा है। इस खबर का मतलब समझते हैं क्या है कि मैन मुमकिन है खान साहब जनरल फैज़ अमीर को वापस बुला लें, मगर ये नहीं सोच रहे खान साहब कि आप जनरल नदीम अंजुम, जिनका एक बेदाग कैरियर है बज़ाहिर, उसे दाग लगाने की कोशिश कर रहे हैं और दूसरे जनरलों को डरा रहे हैं। और अगर आपने ये बात नहीं मानी तो आपको पता है कि आपके साथ क्या होगा, क्या और बढ़ेगा। जो आपको सपोर्ट करते हैं जहन के हर खाने में रखें, सोशल मीडिया में जाके खान साहब, वो सब बेसिकली फ़ौज को सपोर्ट करते हैं। उस मोहब्बत में और उस अकीदत में, उस अंधी तकलीद में वो आपको सपोर्ट करते हैं। आपके इस इक़दाम के बाद अगर आपने जीतने की नाजायज़ कोशिश की तो वो सपोर्ट आपसे छीन ले जाएगी और ख़ुद ब खुद छिन जाएगी। उसका नतीजा क्या निकलेगा ये आप अच्छी तरीके से जानते हैं। मैं आज का व्लॉग इस पर ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह आपसे कल दूसरे व्लॉग में गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफ़िज़।